बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइनन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, रियासत ने कुछ फैसले पहले से किए हुए और कुछ करने को तैयार। चंद दिनों में आप देखेंगे नए फैसले आएंगे। सोशल मीडिया ब्रिगेड को नथ डालने का प्रोग्राम जो है वो भी बन गया है, यानी नथ तैयार हो गई है। बनावल भुट्टो ज़रदारी को 2 इस्तीफ़ों की सलामी आई है, वो क्या हैं? और फिर इल्ज़ाम है कि खुफिया एजेंसी ने माल इकट्ठा किया इलेक्शन में, और बहुत से ऐसे उम्मीदवार जिन्होंने माल दिया वो भी हार गए। तो अब मामला पड़े हुए चक्कर में। राना आफ्ताब, जिन्हें नामजद किया है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पंजाब में वज़ीर आला के लिए, वो कहते हैं मैं मरियम को सरप्राइज़ दूंगा। अच्छा, उनकी सरप्राइज़ क्या होगी, क्या हो सकती है? और फिर वज़ीर आज़म तो शहबाज शरीफ बन रहे हैं, बनने जा रहे हैं और बन जाएंगे जो हालात हैं, लेकिन अपोजिशन लीडर कौन होगा और मामला कैसे चलेंगे, इन तमाम बातों पे आपसे बातचीत करूंगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त, आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन ज़रूर दबाएं और अपनी कीमती राय का इजहार करें, यानी घंटियाँ खड़का दो, यानी आपकी मेहरबानी, शुक्रिया। अच्छा नाज़रीन, पहली बात पे आते हैं। पहली बात यह है कि बहुत से फैसले हो गए, यानी हुकूमत के लिए, माशी बुरान के ख़ात्मे के लिए, अदम सियासी इस्तेकाम के लिए, और उसमें सियासतदानों को भी एतमाद में लिया गया था। अब ग्रैंड अलायंस की बातें हो रही हैं फिर, यानी ग्रैंड मुज़ाकरात की बात हो रही है, अलायंस ना कहें, ग्रैंड डायलॉग की बात हो रही है, और मिसाक पाकिस्तान की बात हो रही है। क्यों? पाकिस्तान जिन बुरानों में फंसा हुआ है उससे निकालने के लिए ज़रूरी है कि सब मिल के बैठे, और यही पैगाम पहले भी अंपायर ने इलेक्शन से पहले भी दिया था, और मुख्तलिफ मुलाकातें भी हुई थी, ये आपको याद होगा। तो अब फिर ये इसको अमली जामा पहनाने के लिए, इसलिए कि अब पार्लियामानी निज़ाम जो है वो आगे बढ़ने जा रहा है, पार्लियामानी साल चलने जा रहा है इलेक्शन के नताइज के बाद, और धांधली के मामला तो दूसरे जो है वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल और इलेक्शन कमीशन के ज़िम्मे डल गए हैं कि भाई जाएँ आप वहाँ से जाके इंसाफ ले, जहाँ जहाँ से आपको जिसको मिलता है। मसला क्या है? ये सारा मसला ये है कि जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है उसमें सोशल मीडिया ने बड़ा किरदार अदा किया, उस पर सर जोड़ के सब बैठे हैं। और इतला ही आई, हमारे एक दोस्त हैं मुअज़्ज़म फ़खर साहब ने, आप जानते होंगे बड़े बिलागर है, वो जनाब एक ख़बर लाए बहुत बड़ी कि जनाब अब एक नया काम होने वाला है, यानी साइबर क्राइम की मुकदमात तो बन ही रहते, अब साइबर आर्मी बनने वाली है। और साइबर आर्मी जो है, साइबर आर्मी, वो तमाम मामला से निपटेगी जिससे मुमलकत को नुकसान हो रहा है। नुकसान सीधा सीधा आपके सामने कि अभी जो वो जो है आदिल बाजा साहब, वो जब बजना शुरू होते हैं तो भूल जाते हैं कि रियासत क्या है, पाकिस्तान क्या है, पाकिस्तानियों के मफादात क्या हैं। अब उनकी तरफ धमकी आई है कि ओवरसीज़ से जो मामलात हैं वो पाकिस्तान जो पैसे भेजे जाते हैं उसको हम रोक देंगे, उसमें कमी कर देंगे, सुथरा भी हो जाएगी, और ये फैसला हो चुका है। फिर वो कह रहे हैं कि जनाब बरामदात में का बाइकआउट कर दिया जाए, पाकिस्तान के से जो बरामदात बाहर होती हैं उनका जनाब बाइकआउट कर दिया जाए, ये वो। तो इस किस्म की चीज़ें हैं। फिर मुकामी में कुछ बहुत से हमारे ऐसे जियाले सिपाही मतवाले ऐसे लोग हैं जो बड़े वफादार हैं, जो फ़ैन क्लब में हैं, यानी सियासी नहीं है, फ़ैन क्लब में है। तो फ़ैन क्लब वाले तो आपको पता है कि मोहब्बत में फंसा हुआ जो होता है, मोहब्बत में सब कुछ जायज़ होता है, वो बहुत कुछ कर रहे हैं। तो अब इसमें ये पता ये लगा है कि ये जो मसला है इसमें एक बहुत बड़ी साइबर आर्मी बनने जा रही है, और ये फार्मूला है चाइना से। मुअज़्ज़म फ़खर के बतौर चाइना से फार्मूला है, क्योंकि एक चीज़ पकड़ी गई जिसमें ये कहा गया कि दुबई से बैठ के कुछ टीवी मालिकान को ख़रीदा गया इलेक्शन से पहले, और कुछ एंकर को राज़ी करके साथ शामिल कर लिया गया, और फिर उन्होंने से तय हुआ कि वो इस जो इलेक्शन को सबोताज कैसे करेंगे, पाकिस्तान को नुकसान कैसे पहुंचाएंगे। यानी उनकी अपनी मर्ज़ी है कि जिस अंदाज में वो खेलना चाहते हैं वो कहते हैं इस तरह करेंगे। और वही हुआ कि उनसे कहा गया था कि सब तैयार हो जाए अपनी अपनी जगह, और तमाम सहूलतें उनके पास थी, बल्कि 5 अरब रुपये उस पर खर्च किए गए। तो इसकी तहकीकात हो रही हैं, एक तरफ तहकीकात हो रही है, दूसरी तरफ उसका जो है तोड़ निकाल लिया गया है। कि तोड़ ये है कि एक साइबर आर्मी बनाई जाए चाइनीज़ तर्ज पे, और वो आर्मी जो है वो निपटे इन सबसे, और जहाँ ये ट्वीट करें, जहाँ ये अपना कोई फितना खड़ा करने को ही करें, तो वो चाइनीज़ स्टाइल में वो उसी वक्त ख़त्म हो जाता है, चंद लम्हों बाद वो ख़त्म हो जाता है।
تو اس کے لیے تیاری شروع کر دی گئی ہے، اور اس میں رضاکار رکھے جائیں گے، اور کہہ رہے ہیں لاکھوں رکھے جائیں گے، تقریباً 7 لاکھ جو ہے رضاکار رکھے جائیں گے، ان کو تمام تربیت دی جائے گی، ان کو سہولتیں دی جائیں گی، لیکن یہ آنے والی حکومت کرے گی، یعنی پارلیمنٹ سے منظوری کے بعد یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ ایک اچھی خبر ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے، اس لیے کہ اس وقت دنیا بھر میں جو ہے وہ سائبر جنگ چل رہی ہے، اور سائبر جنگ سے ہی مطلب افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، سائبر جنگ سے ایک دوسرے پر برتری حاصل کرنے کی کوشش جا رہی ہے، تو اسی سے ہی جناب یہاں ہوا، کیونکہ جتنے بھی معاملات ہیں وہ سارے جو ہیں اب جو پتہ لگ گیا ہے کہ کہاں سے کس طرح کیا ہوا۔ اچھا، اب معاملات کیا ہیں؟ معاملات یہ ہیں کہ یہ آگے جب بڑھ رہے ہیں تو اس میں نئی حکومت کے بغیر نہیں ہوگا، منتخب حکومت کے بغیر یہ بات نہیں چل سکتی، اور اسی طرح فیصلہ یہ بھی ہوا کہ وہ جو میں نے کہا گرینڈ ڈائیلاگ جو ہے اور میثاق پاکستان، تو آپ کو پتہ ہے کہ سابق وزیر اعظم شہباز شریف نے تو اپنے جو 16 ماہ کے جو اقتدار تھا اس میں بھی کہا تھا کہ میثاق جمہوریت کے بعد میثاق پاکستان کی ضرورت ہے، لہٰذا اشد ضرورت کو پورا کیا جائے گا، تو ایک اس طرف بھی جا رہے ہیں۔ اب دوسری بات جو کرے وہ یہ ہے کہ 2 استعفوں کی سلامی آئی ہے بلاول بھٹو زرداری کا، تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ کیا ہے، یہ شازیہ مرین نے اور نفیسہ شاہ نے دونوں نے سندھ سے نشستیں چھوڑ دی قومی اسمبلی۔ کیوں؟ اس لیے چھوڑ دی، استعفے دے دیے کہ ان کے نام تھے پرائرٹی لسٹ پہ ترجیحی بنیادوں پر، تو اب ان میں سے ایک تو آ جائیں گی شرمیلا فاروقی، اور دوسری ایک اور ہے خاتون، وہ بھی ان کی جانی پہچانی سندھ سے بہت سرگرم ہے، ان کا نام آ رہا ہے، میرے ذہن سے اس وقت نکل رہا ہے وہ، لیکن وہ بھی نام آ رہا ہے۔ تو یہ 2 جو ہیں استعفے ان کو مل گئے ہیں، اور وہ چونکہ الیکٹ ہو چکی ہیں جنرل الیکشن میں، لہٰذا وہ قومی اسمبلی میں موجود ہوں گی۔ اچھا، اب اگلی بات کرتے ہیں کہ پنجاب کا آج جو وزیر اعلیٰ بننے جا رہی ہیں مریم نواز، اور مریم نواز کے پاس اکثریت موجود ہے، لیکن اکثریت کے باوجود جو ان کے مد مقابل ہے، پہلے تو میاں اسلم اقبال آئے نہیں، انہیں حلف نہیں اٹھایا، وہ تو پیچھے رہ گئے، اب ان کی جگہ رانا آفتاب آئے۔ رانا آفتاب پیپلز پارٹی کے بندے ہیں، پہلے پیپلز پارٹی میں، بعد میں تحریک انصاف میں گئے۔ اچھا، اب ان کو جو رکھا گیا وہ ایک بہترین پارلیمنٹیرین ہے، اور ان کو ایوان کے سب کچھ پتہ، لیکن انہیں نے یہ کیوں کہا کہ ایک پرانے پارلیمنٹیرین ہونے کے بعد اتنی اکثریت دیکھنے کے باوجود کیسے کہہ دیا کہ سرپرائز دوں گا؟ تو سرپرائز کیا ہوگا؟ سرپرائز زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ جیسے اسپیکر کے الیکشن میں ہوا کہ ڈپٹی اسپیکر نے، جو مخالف ڈپٹی اسپیکر تھا یعنی سنی اتحاد کونسل کا، اس نے اسپیکر کے مقابلے میں چند ووٹ زیادہ حاصل کیے، لہذا اسی طرح لگتا یہ ہے کہ چونکہ پرانے پارلیمنٹیرین ہیں تو آفتاب صاحب، رانا آفتاب صاحب یہاں بھی وہ اسپیکر سے بھی زیادہ ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، تو یہ ہے ان کا سرپرائز۔ اب باقی چیز کیا رہ گئی؟ باقی بات یہ رہ گئی کہ وزیر اعظم تو بن رہے ہیں شہباز شریف، تو حزب اختلاف کون ہو؟ تو حزب اختلاف کی بھی جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے اندر، پی ٹی آئی تو نہیں، اب سنی اتحاد کونسل کے اندر جو ہے وہ توڑ جوڑ جاری ہے، اس میں عمر ایوب جو ہے وہ بھی بننا چاہتے ہیں، لیکن وہ اپنا الیکشن لڑ رہے تھے، وہ بھی مسائل ہیں۔ پھر دوسری طرف جو ہے وہ شیر افضل مروت، وہ بڑھ بڑھ کے ایڑی اونچی کر کر کے انہیں قد اپنا بڑا کیا ہوا ہے، اور بڑے آؤٹ اسپوکن ہے، جارحانہ ہے، تو وہ بھی بننا چاہتے ہیں اپوزیشن لیڈر، لیکن اگر وہ ہوئے تو بڑی دینگا مشتی ہوگی۔ اور اس طرح کئی اور ہیں جو اپوزیشن لیڈر، یعنی عاطف خان ہیں، یا وہ جو کے پی کے ایک اور ہیں شہرام جو ہے ترکئی، وہ بھی کیونکہ وہاں سے تو نکل گئے، وہ چیف منسٹر کی دور سے ان کی نشستیں انہوں نے چھوڑ دی، صوبائی ان کو چھڑوا دی گئی، تو وہ علی امین گنڈا پور وہاں موجود ہیں۔ تو یہ جناب دم مست کلندر ہوگا صوبائی اسمبلیوں میں بھی، کیونکہ جس انداز میں یہ لوگ آ رہے ہیں اور جس انداز میں یہ اپنا بیانیہ لیں گے، اور یہ خان کا بیانیہ کہتے ہیں کہ انہیں کہا نہ چین سے بیٹھیں گے نہ بیٹھنے دیں گے مملکت کی خاطر، لیکن نام مملکت کا لے رہے ہیں۔ تو آپ کو یاد ہوگا ماضی میں بھی یہ لفظ سنا ہوا ہے اس قوم نے کہ قوم کے اعلیٰ مفاد میں ہمیشہ یہاں پہ آمریت آئی ہے، تو اسی طرح قوم کے اعلیٰ مفاد میں یہ لڑائی جھگڑے شروع ہوں گے، لیکن ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان جو الیکشن ہوئے اس کے جو متنازع ہیں جو معاملات وہ قانونی طور پہ طے کیے جائیں اور ان معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ اب یہاں پنجاب میں اکثریت موجود ہے، سندھ میں اکثریت موجود ہے، وہاں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نامزد ہو چکے ہیں، یہاں مریم نواز ہو چکی ہیں، کے پی کے میں میرا خیال ہے کہ ان کو نظر ثانی کرنی پڑے گی، کیونکہ علی امین گنڈا پور جو ہیں ان پہ بہت سے تحفظات ہیں، ہمیں نہیں، کسی اور کو نہیں، یعنی جو امپائرز انہیں بھی نہیں۔ الیکشن کمیشن کی بات کی ہے، وہ چیزیں چلتی رہیں گی قانون، لیکن اصل
پارٹی کے اندر بہت سے ان کے بارے میں تحفظات ہیں، اور جس انداز میں انہوں نے گفتگو شروع ہے کہ مولانا پاگل ہے، ان کا گھر پاگل خانے میں ہونا چاہیے، ان کو پاگل خانے پہنچائیں گے، اور یہ وہ جو لینگویج بول رہے ہیں یہ چلے گی نہیں زیادہ۔ آج اتنی پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں۔ اللہ حافظ۔